کہتا ہے کہ نماز الفت شبیر مجھ کو پڑھنے دے، نماز الفت شبیر مجھ کو پڑھنے دے، عبادتوں میں میری زندگی گزرنے دے، اور سوائے اس کے نہیں آرزو کوئی عرب، غم حسین کو حصے میں میرے رہنے دے، سوائے اس کے نہیں آرزو کوئی عرب، غم حسین کو حصے میں میرے رہنے دے. اور ایک دوسرا کہتا ہے، بچوں کے چونکہ پروگرام ہے تو میں نے جناب شیخ سے پوچھا، یہ ایک دن مانگا تھا جب نبی نے قلم کیوں نہیں دیا، میں نے جناب شیخ سے پوچھا یہ ایک دن مانگا تھا جب نبی نے قلم کیوں نہیں دیا، کہنے لگے کہ بغض تھا اس بات کا ہمیں، خیبر میں مصطفیٰ نے علم کیوں نہیں دیا، خیبر میں مصطفیٰ نے. اب میں گزارش کروں گا مولانا محسوس سے کہ تشریف لائے،